اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من صفي نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سورة البقرة کی ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام کی دعاؤں کا ذکر فرمایا ہے کہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ السلام جو اللہ تبارک و تعالی کے برگزیدہ بندوں میں اور مقام خلت سے سرفراز ہونے والوں میں سے ہیں، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے شرف خلت سے نوازا اور اپنے گھر کا معمار بنا کے بنائے کعبہ ان کے ہاتھوں سے کرا کے اللہ نے قیامت تک کے لیے آپ کے شرف اور عزت کو دوام بخشا، تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے کئی دعائیں مانگی جو آپ نے الحمدللہ پڑھی ہیں، اور ان دعاؤں میں سے آپ نے ایک دعا یہ بھی کی کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم، کہ اے ہمارے پروردگار اور ہمارے رب ان میں سے ایک رسول پیدا فرما. تو اس بات سے اور ان ادعیہ سے ایک بات تو یہ یاد رکھیں کہ دعا جب بھی اللہ کے نبی بھی مانگتے ہیں تو اللہ سے مانگتے ہیں. سارے قرآن مقدس میں آپ اگر دعاؤں پر ہی غور کر لیں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر سرکار مدینہ علیہم الصلاۃ والتسلیم تک جتنے اللہ نے پیغمبر بھیجے، جب بھی دعا مانگی ہے تو صرف اللہ. تو اس لیے ایک تو سب سے پہلے مسلمان کو یہ عقیدہ اپنا صحیح کرنا چاہیے کہ دعاؤں کے اندر کسی غیر سے مانگنا جو ہے وہ شرک، اور جہاں تک یہ اعتقاد رکھنا کہ بھی ہماری دعائیں براہ راست اللہ تبارک و تعالی نہیں سنتے ہیں یا نہیں قبول کرتے ہیں اور ان صالحین کے واسطے سے قبول کرتے ہیں، تو یہ عقیدہ تو کفر اور شرک تک چلا جاتا ہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ فرمایا کہ میرا بندے جب اس سے مانگتے ہیں تو میں ان کی دعائیں سنتا بھی ہوں، ان کی دعائیں قبول بھی کرتا ہوں، اور وہ تو ایسے رب کریم ہیں کہ ایک چھوٹی سے عمل پر، ایک چھوٹی سی نیکی پر اتنی بڑی انعام سے نوازتے ہیں، اتنا بڑا انعام عطا فرماتے ہیں کہ آدمی کے تصور سے بھی بالا تر ہوتا ہے. جیسے کہ ایک صحیح حدیث مبارک میں ذکر ہے کہ ایک بندے کے نامہ اعمال کو تولا گیا، اس کا وزن کیا گیا، تو اس کے نیکیوں کا پلڑا جو تھا وہ ہلکا تھا اور گناہوں کا پلڑا جو تھا وہ بھاری تھا.
تو اب اس بندے کو اپنے دل میں یہ گمان ہے اور یقین ہے کہ بھی اب میرا فیصلہ تو ہو گیا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے میزان میں ایک نظام رکھا ہے کہ وہاں حسنات اور سیئات کا باقاعدہ میزان ہوگا، اعمال کا وزن ہوگا، اور جب وزن کے اندر ایک بات واضح ہو گئی کہ میری نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہے اور میرے گناہوں کا پلڑا بھاری ہے، تو صاف بات ہے کہ اب مجھے تو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اسی گمان میں اور اسی خوف میں اور اسی دہشت میں وہ بندہ ہے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایسے اوپر سے ایک چھوٹی سی، جسے عربی میں کہتے ہیں سرہ، یعنی یہ جس میں چھوٹے کپڑے کی تھیلی بنا لیتا ہے آدمی، اس میں پیسے باندھتے ہیں، اور ایک دو تین جو کمر سے باندھی گیا، ایک ویسے ہوتی ہے۔ اب تو خیر دنیا تبدیل ہو گئی، لوگ ترقی کر گئے، اب تو مختلف قسم کے چھوٹے چھوٹے پرس آ گئے اور ان کے مقابلے پہ تھیلے آ گئے، ورنہ پہلے دور میں یہی ہوتا تھا کہ کپڑے کی تھیلی بنا لی اور اسی میں پیسے ڈال دی اور اوپر سر باندھ دیا۔ تو حدیث مبارک میں آتا ہے وہ کیا دیکھے گا کہ اچانک ایک چھوٹی سی تھیلی جو ہے میرے نیکیوں کے پلڑے میں گر گئی، اور اس کے آنے میں اتنا اثر ہوا کہ نیکیوں کا پلڑا بھاری ہو گیا اور گناہوں کا پلڑا ہلکا ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ میرے بندے کو جنت میں داخل کر۔ تو اب اس نے کہا مولا تیرا بڑا کرم ہے، میں تیرے کرم کا تو کوئی شمار بھی نہیں کر سکتا، لیکن اس تھیلی میں کیا چیز؟ تو اللہ نے حکم فرمایا کہ میرے بندے دیکھ لو۔ تو کہتی ہے کہ جب اس بندے نے جا کے دیکھا تو اس میں مٹی ہے۔ تو اس نے کہا اللہ میاں تیری قدرت کے عجیب فیصلے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی بات کہ اس میں تو مٹی ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ میرے بندے ایک مومن فوت ہو گیا تھا، تو نے اس کا جنازہ پڑھا اور پھر جنازے کے ساتھ گیا اور قبر تک گیا، اور اس کی قبر پہ تو نے مٹی ڈالی تھی، میں نے تیرا وہی عمل قبول کر لی، میں نے تو وہ تیرا وہ، اب دیکھو چھوٹی سی مٹی ڈال دینا، ہاتھوں سے مٹی قبر پہ ڈال دینا، کون سا بڑا کام ہوتا ہے؟ وہ تھوڑا سا مٹی ڈالنا جو ہے میں نے تیرا قبول کر لیا ہے، اور آج اسی وجہ سے تیرا پلڑا بھاری ہو۔ اللہ تبارک و تعالی جب اتنے کریم ہیں اور اتنے رحیم ہیں کہ ہماری چھوٹی سی عمل، معمولی سا عمل جو ہے، اس کو قبول فرمانے کے بعد اتنی بڑے انعام سے نواز دیتے ہیں کہ جس کا آدمی کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اسی طرح صحیح حدیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک آدمی بازار میں یا شہر میں یا کسی بھی مقام پہ گزر رہا تھا، اور سامنے سے کچھ عورتیں آ رہی تھیں، تو جب سامنے سے کچھ عورتیں آئیں تو اس نے فوراً اپنی نظر نیچے کر لی، اس نے اپنی نظر جو تھی فوراً ہٹا لی کہ کسی لڑکی کے اور کسی غیر محرم کے چہرے پہ میری نظر نہ پڑے۔ اب حالانکہ بظاہر دیکھا جائے تو کوئی اتنا بڑا عمل نہیں کہ بھی سامنے ایک عورت آ رہی تھی، خوبصورت تھی، جمال تھا، حسن تھا، لیکن اس بندے نے فوراً اپنی نظر جھکا لی کہ میری نظر غیر محرم پہ نہ پڑے۔ تو حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو اس عمل کے بدلے میں ایک ایسی نعمت عطا فرمائیں گے کہ اس کے دل میں حلاوت ایمان ہو جائے گی۔ حلاوت ایمان، حلاوت ایمان کہتے ہیں ایمان کی مٹھاس، ایمان کی مٹھاس کی لذت اس کو اللہ عطا فرما دیتے ہیں۔ اب دیکھو نا، آپ کوئی چیز میٹھی کھاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں یہ میٹھی ہے۔ ہم لوگوں نے چونکہ اپنے ایمان کو اعمال صالحہ سے مزین ہی نہیں کیا ہے، ہم نے یہ چیز چونکہ چکھی ہی نہیں ہے، اس لیے ہمیں ایمان کی حلاوت کا اندازہ نہیں ہوتا کہ جی ایمان میں بھی کوئی مٹھاس ہوتی ہے۔ اب کسی آدمی کو سمجھاؤ تو وہ کہے گا یہ تو مولوی عجیب لوگ ہیں، بھائی ایمان میں کیا مٹھاس ہے؟ مٹھاس تو شہد میں ہوتی ہے، مٹھاس تو شکر میں ہوتی ہے، مٹھاس تو گڑ میں ہوتی ہے،
لیکن ایمان کے اندر کون سی ایسی مٹھاس ہے جو آدمی کو محسوس ہو سکے؟ تو اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اگر آدمی تھوڑا سا غور کر لے، تھوڑا سا تدبر کر لے اور تھوڑی سی فکر کر لے کہ بھی جس خالق نے شہد میں مٹھاس پیدا کی ہے وہ خود کتنی میٹھا، جس مالک نے ان میٹھی چیزوں میں مٹھاس کا جو پیدا کرنے والا ہے اس کی مٹھاس کتنی ہوگی، اور اس پر جو ایمان ہوگا تو اس میں مٹھاس کیسے نہ ہو؟ اور اسی لیے ایک بہت بڑے عالم، بہت بڑے محدث ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ، جو حرات کے علاقے سے تھے اور مکہ میں دفن ہوئے، جنہوں نے احادیث مبارک کی بڑی بڑی شروع لکھی ہے، انہوں نے ایک عظیم تفسیر بھی لکھی قرآن پاک کی لیکن جو آج تک تباہ نہیں ہو سکی، احادیث مبارک پر ان کی خدمات جو ہیں وہ تباہ بھی ہوئی ہیں اور منظر پہ بھی آئی ہیں، وہ بہت بڑے علماء میں تھے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائیں۔ تو انہوں نے لکھا ہے کہ اس حلاوت ایمان کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کا خاتمہ ایمان پہ فرما دیتے ہیں۔ اب آپ اندازہ فرمائیں کہ آپ نے کام کتنی کیا کہ ایک عورت جا رہی تھی، آپ نے نظر ایسے کر دی، اور اس پہ انعام کتنی بڑا ملا کہ حلاوت ایمان اور حلاوت ایمان کی وجہ سے خاتمہ علی ایمان، اتنی بڑی عنایت فرما دی۔ تو اسی لیے ابن القیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ اگر آدمی غور کرے، کیونکہ انسان کے پورے بدن کے اندر بادشاہ جو ہے وہ دل ہے، تمام کی چیزوں کی مدار جو ہے وہ دل پر ہے اور دماغ پر ہے، تو یہ بادشاہ جو ہے نا یہی تو اس کے دل میں، آپ دیکھتے ہیں نا جی کہ کہتے ہیں جی اب میں کیا کروں، میرے دل میں یہ بات بیٹھ گئی ہے، مجھے اس بندے سے محبت ہو گئی ہے، اب تو میرے دل کا معاملہ ہے، میں کیا کروں۔ اور اسی طرح جب کسی سے بغض ہو تو کہتا ہے جی میں بڑی کوشش کرتا ہوں اس بندے کو معاف کر دوں، لیکن میرے دل میں کوئی ایسی نفرت آ گئی ہے کہ میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھ سکتا۔ تو گویا کہ وہ دل کے بادشاہ کے حکم پہ سارے جوارے جو ہیں وہ کام کرتے ہیں۔ تو اب دل نے تو چاہا کہ میں کسی عورت کا جمال دیکھوں، دل نے تو چاہا کہ میں بھی حسن کا نظارہ کر لوں، لیکن جب اس دل نے حکم دیا اپنے غلام کو، آنکھ کو، کہ یہ کام کرو، تو اس نے آنکھ موڑ لی۔ تو جب اس نے اس بادشاہ کی بات کو ٹھکرا دیا ہے تو اللہ نے اتنا بڑا انعام دیا، فرمایا تیرا خاتمہ ایمان کر کے میں اپنے قریب لے آیا کہ تم نے اس عارضی بادشاہ کے حکم کو ٹال دیا، کہ دل تو تیرا بھی چاہتا تھا، دل تو تیرا بھی چاہتا تھا کہ میں نظر سے فائدہ اٹھا لوں، لیکن تو نے اس کے حکم کو چھوڑ کے میرے حکم کو سامنے رکھا ہے۔ تو اب جو مولا کریم اتنا بڑا رحیم ہو اور اتنا بڑا کریم ہو، اس کے بارے میں آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ وہ ہماری دعائیں تو سنتا نہیں ہے، اور جب ہم قبروں پہ جاتے ہیں، بزرگوں کی مزاروں پہ جاتے ہیں، اور ہم ان بڑے بڑے کبے والوں کے دربار میں حاضر ہوتے ہیں، تو ان کی بات کو وہ موڑتا نہیں، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ آدمی کفر تک پہنچ جاتا ہے۔ ورنہ وہ رب کریم جس نے یہ حکم دیا ہے کہ ان الحسنات یذہبن السیئات، کہ تم سے کوئی غلطی ہو جائے، حکم ہے کہ تم اس کے بعد فوراً نیکی کر لو، کیونکہ الحسنت تم السیئہ، کہ نیکی جو ہے وہ گناہوں کو مٹا دیتی۔ اسی لیے حکم ہے کہ جب آدمی وضو کرتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، آدمی منہ دھوتا ہے تو چہرے کے گناہ دھل جاتے ہیں، آدمی نمازیں پڑھتا ہے تو اگلی نماز تک کے لیے گناہ دھل جاتے ہیں، ایک عمرہ کرتا ہے تو دوسرے عمرے تک کے درمیان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ تو یہ سارے کفارہ سیئات کا جس کریم نے دروازہ کھولا ہوا ہے، اور سیئات کو بدل دینے کا، مٹا دینے کا کیا معنی ہے؟ یعنی بعض علماء اور محدثین رحمہم اللہ تعالی علیہم اجمعین نے لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نیکیوں کے بجائے پھر نیکیاں کرنے سے گناہوں کو جو مٹا دیتے ہیں تو کیا معنی؟ فرمایا کہ نامہ عمل میں جو لکھے ہوتے ہیں نا اللہ مٹا دیتے ہیں،
اور ایک حدیث مبارک میں تو یہ آتا ہے کہ مولا اپنے کرم سے وہاں گناہوں کو مٹا کے نیکیاں لکھ دیتے ہیں. گناہوں کو مٹا کے, کیونکہ اگر ایک صفحہ ہو مثلا ایک تحریر چلی آ رہی ہو اور وہاں کوئی چیز آپ مٹا دیں اور کچھ بھی نہ لکھیں, لیکن دیکھنے والے کو شبہ پڑتا ہے کہ بھی یہاں کوئی چیز تھی تو صحیح لیکن اس کو مٹا دیا گیا ہے, کوئی چیز تھی, تو اللہ کتنا بڑا کریم ہے کہ ملائکہ کے سامنے اپنے بندے پہ پردہ ڈال رہے ہیں کہ ملائکہ جب نامہ اعمال دیکھیں تو یہ نہ سمجھے کہ یہاں کچھ تھا, بلکہ وہاں نیکیاں لکھ دو گے میرے بندے کے گناہوں کو بھی مٹا دو, اس کے بدلے میں نیکیاں بھی لکھ دو. اور بعض محدثین کرام رحمہ اللہ تعالی علیہ اجمعین نے فرمایا کہ گناہوں کو مٹا دینے کا مطلب یہ ہے کہ گناہ تو معاف ہو گئے, اور جو اگلے مستقبل میں اس نے نیکیاں کرنی ہیں وہ وہاں لکھ دی جاتی ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ ایک آدمی گانے کا رسیا ہے, ایک آدمی فلموں اور وی سی آر کا رسیا ہے, ایک آدمی گندے گندے گانے سنتا ہے یا خود گاتا ہے. اب جناب اللہ نے اس کو توفیق دی اعمال صالحہ کی, اس نے توبہ کی, اعمال صالحہ کا ارادہ کیا, تو محدثین فرماتے ہیں اس نے ارادہ کیا کہ میں مکہ جاؤں گا, میں عمرہ کروں گا, میں حج کروں گا, میں طواف کروں گا. تو بعض محدثین نے فرمایا کہ ان گناہوں کو مٹا دیا گیا, وہ جو سنتا تھا گانے اور مضامیر اور لعب اور لعب اور گندی فلمیں سب اللہ نے کہا مٹا دو, اور وہاں اگلی نیکیاں لکھ دو جو اس نے کرنی ہے, وہاں لبیک اللہم لبیک لکھ دو, وہاں اس کا عمرہ لکھ دو, جو اگلے مستقبل کے اندر اس نے نیکیاں کرنی ہیں. بعض علماء نے فرمایا کہ اس طرح گناہوں کو مٹا دیا جاتا ہے اور نیکیاں لکھ دیا, اور بعض محدثین نے فرمایا کہ نہیں, یہ معنی ہے کہ گناہوں کو مٹا دیا اور نیکیاں لکھ دی, معنی یہ ہے کہ پہلے اس کے اندر ایک ملکہ تھا گناہ کرنے کا, یعنی برائی کرنے کا ایک ہنر تھا کہ غیر عورت کو دیکھا تو بس اسے رام کر لیا, کسی غیر لڑکے سے باتیں کی اور اس کو پھانس لیا, کسی شریف آدمی کو دیکھا تو اس سے میٹھی میٹھی باتیں کر کے پیسے ہڑپ کر لیے, اس کے پاس یہ برائی کا ملکہ تھا. تو جب وہ نیکی کے عزم کرتا ہے اور نیکی کرتا ہے, اللہ برائی کا ملکہ مٹا کے نیکی کا ملکہ پیدا کر دیتے, اب اس میں اعمال صالحہ کا ملکہ آ جاتا ہے. اور بعض علماء فرماتی ہیں کہ نہیں, جیسے ظاہر حدیث مبارک ہے اور مسلم شریف کی حدیث ہے, یعنی امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے جس کو ذکر کیا ہو, کیونکہ قاعدہ ہے کہ جو حدیثیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ اور امام مسلم رحمت اللہ علیہ ذکر فرما دیں تو پھر اس میں الحمدللہ قابل اطمینان ہوتا ہے. تو انہوں نے ایک حدیث مبارک میں اللہ کی رحمت کا عجیب نمونہ لکھا ہے کہ ایک بندہ اللہ کے دربار میں پیش ہو, جب میں پیش ہوگا تو اللہ حکم فرمائیں گے کہ اس کے گناہ مٹا دو, اس کے گناہ جو ہیں مٹا دو, اور اس کے بعد اور ایک حدیث مبارک میں تفصیل آتی ہے کہ پہلے اس کو اللہ حکم دیں گے کہ صغائر جو ہیں اس نے جو چھوٹے چھوٹے گناہ کیے تھے وہ سارے اس کو دکھلاؤ, تو اس بندے کو دکھلائیں گے, اللہ فرمائے کہ میرے بندے یہ گناہ تو نے کیے تھے, کہے گا بالکل اللہ میاں میں نے کیے تھے, تو لکھے ہوئے ہیں ایسے تو نہیں ہے, بالکل میں نے کیے تھے. تو اللہ اپنی رحمت سے حکم دیں گے کہ اچھا آپ اس کے گناہوں کو مٹا دو اور ہر گناہ کے بدلے میں ایک نیکی لکھ دو, تو اب دوبارہ اس کو نامہ اعمال دکھلائیں گے کہ جی اب پڑھو نامہ اعمال, وہ جب دیکھے گا کہ میرے گناہ ابھی ختم ہو گئے اور گناہوں کے بدلے میں بھی نیکیاں لکھی ہوئی ہیں, تو وہ اتنی خوش ہو جائے گا, وہ کہے گا اللہ میاں انلی ذنوبا لما رہا ہونا, میرے تو اور بڑے بڑے گناہ تھے وہ تو یہاں نہیں لکھے ہوئے. یعنی وہ اتنا اللہ کی رحمت پہ آ جائے گا کہ بھائی جب چھوٹے چھوٹے گناہ مٹ گئے اس کے بدلے میں اتنی نیکیاں مل رہی ہیں, تو جو میں نے بڑے گناہ کیے تھے شاید اس کے بدلے میں بھی بڑی نیکیاں ملیں گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے, فرمایا دیکھو بندہ کتنا اجرت پسند ہے کہ اب آپ نے اللہ کے سامنے خود کہہ رہا ہے کہ اللہ میاں یہ گناہ تو میں نے کیے تھے, ٹھیک ہے میں نے تو اور بڑے بڑے گناہ کیے تھے وہ تو یہاں آپ نے لکھے نہیں, مانا یہ تھا کہ وہ بھی لکھے تھا کہ نیکیاں ملے مجھے, کہتا ہے انلی ذنوبا لم ارہا ہونا. حدیث میں آتا ہے وذہک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, حضور ہنس پڑے اور اتنی ہنسے کہ حتی بدت نواجزہ, کہ آپ کی داڑھیں مبارک جو تھیں وہ بھی ہمیں نظر آ گئیں, صحابہ کہتے ہیں وہ بھی کھل گئیں اور ہم نے دیکھ لی, یعنی اتنی حضور کو ہنسی آئی.
تو جو مولا اتنا رحیم و کریم ہو اس کے آگے آدمی دعا نہ مانگے. تو غیر اللہ سے استغاثہ یا غیر اللہ کو جو ندا ہے یا غیر اللہ کو حاجت روا سمجھنا یہ شرک ہے اور یہ ایسا گناہ ہے کہ جس کی سزا ہمیشہ کے لیے جہنم. تو اس لیے صرف قرآن مقدس میں آپ غور کریں کہ تمام دعائیں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا علیہ الصلاۃ والتسلیم تک جو دعائیں ہیں صرف اللہ سے مانگی. اور یہ بات بھی یاد رکھ لیں کہ حدیث مبارک میں جیسے جو حدیثیں ہم نے ابھی بیان کی ہیں کہ آدمی کے نامہ اعمال اور آدمی کا میزان, آدمی کے جنت اور جہنم کے فیصلے یہ تو آخرت میں ہوں گے, لیکن احادیث مبارک میں آتا ہے کہ بندہ اللہ کے پیش ہوا اس کے نامہ اعمال کو وزن کیا گیا. تو قاعدہ یہ ہے کہ جو خبر میرا اللہ دیتے ہیں وہ ایسی ہوتی ہے کہ گویا کہ ہو گئی, اس کے اندر کوئی شبہ نہیں ہوتا. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قد افلح المؤمنون, ایمان والے جو ہیں وہ فلاح پا گئے, وہ کامیاب ہو گئے. اب حالانکہ دنیا میں دیکھو ایمان والے تو بڑے مصیبتوں میں ہیں, بڑے تنگی میں ہیں, بڑی مشکلات میں ہیں, لیکن فلاح اصل میں تو ملے گی زمانہ آخرت کے اندر ایمان والوں کو, اور وہ مستقبل میں ہیں لیکن صیغہ ماضی کا ہے. تو معنی کیا ہوتا ہے کہ گویا حقیقتاً وہ فلاح پا گئے. جیسے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں فرمایا ونادى اصحاب النار اصحاب الجنہ, کہ جہنمی جو ہیں وہ جنت والوں کو پکاریں گے ان افیدوا علینا من الماء او مما رزقکم اللہ, کہ انہوں نے پکارا, حالانکہ وہ تو مستقبل میں پکاریں گے لیکن صیغہ ہے ونادى, کیونکہ یہ خبر دینے والے پروردگار عالم ہیں, اور جو خبر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہو اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہوتا. تو اس لیے اب دیکھیں کہ سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی دعائیں مانگی, اور ایک دعائے خلیل سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے کہ جب اپنے بچے کو چھوڑنے کے لیے آئے سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور اپنی بیوی ام اسماعیل کو چھوڑا, اللہ کے حکم کی تعمیل کر دی, اپنے چھوٹے دودھ پیتے بچے کو اللہ کے حکم پر ایک جنگل میں ایک وادی غیر زرع میں چھوڑ دیا, اور جب یہاں سے آپ جنت المعلیٰ کے مکان پہ پہنچے تو وہاں آپ کھڑے ہوئے تو دعا مانگی ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع, کہ اے رب کریم میں نے اپنے بچوں کو تیرے حکم پہ چھوڑا ہے ایک ایسی وادی میں جہاں کوئی آبادی بھی نہیں. ان دا بیتک المحرم, بڑی لمبی دعا مبارک. اور اسی طرح دوسری دعا کا ذکر دیکھیں گے, جب حضور حضرت ابراہیم الخلیل اور حضرت اسماعیل علیہ السلام آئے اور اللہ کا کعبہ بنایا تو پھر بھی انہوں نے کیا دعا مانگی, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم. تو اس سے اور اسی طرح یہ دعا جو ابھی ہم نے تلاوت کی ہے یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر بنانے کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کی. تو اس سے ہمیں کیا نتیجہ ملا, محدثین اور علماء کرام نے لکھا ہے کہ یہ سمجھ لو کہ یعنی جب آدمی اللہ کی اطاعت کا کام کرے, اللہ کی فرما برداری کرے, ہمارے صالحہ کرے, تو اس کے بعد دعا جلدی قبول ہوتی ہے. اسی لیے حکم ہے کہ نماز کے بعد دعا مانگا کرو, اسی لیے حکم ہے کہ اذان اور تکبیر کے درمیان میں جو وقت ہے اس میں دعا مانگا کرو, اسی لیے حکم ہے کہ جمعہ کے اندر, جمعہ کے دن میں ہم نے ایک ایسی گھڑی چھپا کے رکھی ہے کہ اگر وہ میرے بندے کو مل جائے تو جو مانگتا ہے اسے مل جاتا ہے. اسی طرح حکم ہے کہ قرآن مقدس پڑھنے کے بعد دعا ہے, اسی طرح محدثین کرام احادیث مبارک کی تلاوت کے بعد دعا کرتے تھے. تو مقصد کیا تھا کہ جب کوئی اعمال صالحہ ہوتے ہیں یعنی اللہ کی فرما برداری کے قاب ہوتے ہیں تو دعائیں جلدی مقبول ہوتی ہیں. اور اسی طرح سے یہ بات بھی یاد رکھیں کہ سیدنا ابراہیم الخلیل نے علیہ الصلاۃ والتسلیم نے جو دعائیں مانگی ہیں ان دعاؤں کے اندر پوری امت کی بھلائی ہے, پوری عالم اسلام کی بھلائی ہے, اور پورے عالم قیامت تک کے لیے بھلائی ہے. تو یہ سبق بھی ملا کہ جب آدمی دعا مانگے
تو دعائیں اتنی چھوٹی نہ مانگے کہ فقط اپنے لیے، اپنی بیوی بچوں کے لیے نہ، اپنے لیے بھی مانگے، بچوں کے لیے بھی مانگے، والدین کے لیے بھی مانگے، اور عالم اسلام کے لیے بھی مانگے. امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم تسلیمن کثیرن کثیرہ کے لیے بھی مانگے. تو اس لیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جو دعائیں مانگی، کیونکہ یہ قاعدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ایسا دین نصیب فرمایا ہے اور ایسا پیغمبر نصیب فرمایا ہے کہ ہمیں کعبہ بھی ابراہیم ہی ملا اور ہمیں محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی اولاد ابراہیم سے ملے، اور اسی طرح سے ملت ابراہیمی بھی دی. تو اس لیے ایک بات یاد رکھ لیں کہ ملت کا کیا معنی ہوتا ہے، کیونکہ ہمارے بھائی طالب العلم جو ہیں وہ یہیں پڑھیں گے تو شریعت کا لفظ آتا ہے اور کہیں پڑھیں گے تو ملت کا لفظ آتا ہے. اس لیے آسان لفظوں میں علماء کرام نے سمجھایا کہ یاد رکھو، ایک تو عقیدے کے مسائل ہوتے ہیں، یعنی اصول عقائد ہوتے ہیں جن کا تعلق عقیدے سے ہے، وہ تو حضرت آدم سے لے کر آخری نبی پاک تک صلی اللہ علیہ وسلم تک عقیدہ ایک ہے. یعنی سب انبیاء نے دنیا کو توحید سکھلائی، سب انبیاء نے دنیا کو شرک سے بچایا، سب انبیاء نے دنیا کو توحید کا سبق پڑھایا، سب انبیاء علیہم السلام نے انہیں نبوت و رسالت پر ایمان لانا سکھلایا، سب انبیاء نے قیامت اور آخرت کا عقیدہ بتلایا. تو یہ تو عقائد ہو گئے. اور دوسرا ہوتا ہے قواعد کلیہ، یعنی ایک ایسے قواعد اور ایسے قاعدے ہوتے ہیں جنہیں قاعدہ کلیہ کہا جاتا ہے، کہ بس وہ تو ایک ٹھوس قاعدہ ہے جس کے اندر کوئی رد و بدل نہیں ہوتا. تو یہ قواعد ملیہ جو ہیں، قواعد اصلیہ جو ہیں، قواعد کلیہ جو ہیں، یہ ملت ہے. اس لیے ملت ابراہیم علیہ السلام کا کیا معنی آئے گا کہ جو ان کے ہاں بھی قواعد کلیہ تھے، وہی قواعد کلیہ جو ہیں شریعت حضور میں آئے، اس لیے اس کو ملت کہا جاتا ہے. اور ایک ہوتا ہے فروعی مسئلہ، کیا معنی؟ کہ یعنی فروعی احکام، یعنی چھوٹے چھوٹے جزئی احکام ہوتے ہیں، احکام کی تفاصیل ہوتی ہے. مثلا نماز کے احکام ہیں، روزے کے احکام ہیں. اب ایک تو ہے روزہ، وہ تو پہلے بھی آیا، لیکن ہر روزے کے احکام مختلف تھے. یہ ضروری نہیں ہے کہ پہلی امتوں کے لیے بھی ایک مہینے کا روزہ ہو، روزہ تو تھا لیکن اس کی شکل مبارک کیا تھی. اسی طرح نماز تو ہر شریعت میں رہی، لیکن اس نماز کی شکل کیا تھی، کتنی رکعتیں تھیں اور کتنی دفعہ دن میں پڑھا جاتا تھا. جیسے کہ صحیح احادیث مبارک میں آیا، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں 3 نمازیں تھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 5 نمازیں ہو گئیں. تو اس کو شریعت کہا جاتا ہے. تو شریعت جو ہے، اس لیے یاد رکھیں، اس کے اندر ہر زمانے اور ہر مکان اور ہر احوال کے مطابق اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کے لیے تبدیلی فرمائی، کہ جیسے جیسے بندہ اس کا ضرورت، جیسے اب دیکھیں نا، ایک بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا کپڑا آپ دیکھ لیں، ایک آدھے میٹر میں بن جائے گا، جب ذرا بڑا ہوگا تو پھر میٹر پہ آ جائے گا، اس سے بڑا ہوگا 2 میٹر پہ آ جائے گا. تو جیسے جیسے ارتقاء کے دور آتے ہیں، اسی طرح اس کا لباس، اسی طرح اس کی غذا، اسی طرح اس کے ضروریات میں بھی تبدیلی آتی. تو اسی طرح جب اس عالم کو پیدا کیا گیا، عالم انس و جن کو، تو جیسے جیسے ارتقاء کے اندر ابتدا میں حالات آئے، تو اسی طرح اللہ نے ان کے لیے احکام نازل فرمائے. اب اس دعا کے الفاظ پہ غور کریں کہ دعا کی، کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ انک انت العزیز الحکیم. سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ میرا رب، وابعث فیہم رسولا، وابعث فیہم رسولا منہم، میرا اللہ ان میں، اسی جگہ، اسی مقام پہ، ان میں سے ایک رسول بھیج. اور اسی طرح اندازہ فرمائیں کہ کتنی جامعیت ہے دعا ابراہیم میں. ایک تو دعا میں یہ دعا نہیں فرمائی کہ میرا اللہ نبی بھیج، بلکہ دعا فرمائی کہ رسولا، رسول بھیج. کیونکہ قاعدہ ہوتا ہے کہ ہر رسول جو ہے وہ نبی ہے، لیکن ہر نبی رسول نہیں ہوتا.
یہ قاعدہ یاد رکھ لیں کہ جو رسول ہیں وہ نبی خود بخود ہیں، کیونکہ رسول ہوتا ہی وہ ہے کہ جس کا وحی سے تعلق ہے اور شریعت بھی اس کو دی گئی ہو، کتاب بھی دی گئی ہے، تو لہذا وہ رسول بھی ہوتا ہے اور نبی بھی ہوتا ہے. لیکن یہ ضروری نہیں ہوتا کہ ہر نبی جو ہے وہ رسول بھی ہو، جیسے کہ ہارون علیہ السلام نبی تو ہیں لیکن رسول نہیں ہیں، موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ رسول بھی ہیں اور نبی بھی ہیں، کیونکہ ہارون علیہ السلام جو ہے وہ تابع تھے شریعت موسیٰ علیہ السلام کے، یعنی وہ شریعت وہی ایک تھی، کتاب وہی ایک تھی تورات، اسی پر حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی عمل فرماتے تھے اور اسی پر حضرت ہارون علیہ السلام بھی عمل فرماتے تھے. تو اب پیغمبر کی دعا کی جامعیت میں غور کریں، کیا دعا کی کہ ربنا کہ جب وہ رسول ہوگا تو نبی تو خود بخود ہوگا، اور اسی طرح یہ بھی دعا کی کہ رسول منہم ان میں سے، اور اسی پہ غور کریں کہ جب سیدنا ابراہیم الخلیل علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں تو اس زمانے میں تو قریش تھے ہی نہیں، اس زمانے میں یہ مکے کے جو قبائل ہیں مثلا قریش تھے، بنو ہاشم تھے، اسی طرح بنو ثقیف تھے، اسی طرح قصی تھے، اسی طرح لوئی تھے، اسی طرح بنو مرہ تھے، بنو قلعہ اس وقت تو نہیں تھے. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جو دعا مانگی کہ رسول منہم، تو اس میں کتنا بڑا عجیب حکمت ہے، کتنا بڑا عجیب اشارہ ہے کہ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن مقدس میں آپ پڑھ چکے ہیں نا جی، کہ اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ انی جائلک للناس، انی جائلک للناس اماما، کہ ابراہیم علیہ السلام ہم آپ کو امامت دیتے ہیں، امامت عامہ تمام لوگوں کے لیے، اتنی بڑی امامت کا شرف ہم آپ کو دے رہے ہیں. تو اب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ اللہ نے مجھے امام بنایا اور اللہ نے مجھ سے ایسے گھر کی بنیاد رکھوائی ہے، اللہ نے حکم دیا ہے کہ میرا گھر بناؤ، تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ بنایا اور یہ کعبہ بھی ساری دنیا کے لیے ہے، اور اللہ نے مجھے بھی امام ساری دنیا کے لیے بنایا ہے. تو اب دعا مانگی کہ رسول منہم، اللہ ان میں سے یعنی میری ذریت میں سے ایک رسول تھے، کیونکہ جب وہ رسول آئے گا تو پھر میری امامت جو ہے جلدی رہے گی، کیونکہ اس وقت تو صرف جرہم کا قبیلہ آباد تھا، یعنی جب ابراہیم علیہ السلام دعا مانگ رہے ہیں اس زمانے میں تو صرف یہاں کچھ امالکہ کے لوگ تھے اور جرہم کا قبیلہ آباد تھا، اور جرہم کے قبیلے سے ہی سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے عربی سیکھی، اور جرہم کے قبیلے سے ہی سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی، اور ابراہیم علیہ السلام کے اس بیٹے نے یہی پر پرورش پائی. تو اب جرہم قبیلے میں سے سب سے افضل کون ہے؟ جو نبی کی اولاد ہے، جو خلیل کی اولاد ہے. تو جب اللہ رسول منہم پیدا فرمائے تو کیا مانا تھا کہ مولا یعنی میری اولاد میں سے رسول پیدا فرمائے، لیکن پروردگار عالم سے دعا مانگنے کا ادب یہ ہے، یعنی انبیاء کا طریقے ادب ملاحظہ کریں، کہ یہ نہیں کہا فوراً کہ یا اللہ میرے مجھ میں سے میری اولاد، کہا بابا فیہم رسول منہم، کہ ان میں سے رسول پیدا فرما، اور ان میں سے جو لوگ وہاں موجود ہیں سب سے اشرف خاندان نبوت جو ہے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام. اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کو کیسے منظور فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں میرے آقا پر. حضور پاک نے فرمایا کہ ان اللہ اصطفیٰ کنانۃ من ولد اسماعیل، فرمایا کہ اللہ نے کنانہ کو اولاد اسماعیل میں سے چن لیا، اصطفیٰ قریش من کنانہ، پھر اللہ نے قریش کے قبائل کو کنانہ میں سے چن لیا، فرمایا اصطفیٰ بنی ہاشم من قریش،
اور پھر قریش کے قبیلے میں سے بنی ہاشم کو چن لیا، اور فرمایا پھر بنو ہاشم میں سے اللہ نے مجھے چن لیا۔ تو اب سیدنا ابراہیم کی دعا کا تسلسل دیکھیں کہ کیسے قائم ہوا، یعنی ولد اسماعیل سے حضرت اسماعیل کی ذریت سے کنانہ آئے، اور کنانہ سے قریش آئے، اور قریش سے بنو ہاشم آئے، اور بنو ہاشم کے گھرانے میں عبد المطلب آئے، پھر عبداللہ آئے، اور اس کے بعد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ اس لیے علماء نے فرمایا کہ اس پہ مزید اگر غور کریں کہ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، رسولا منہم یہاں تنکیر آئی ہے، اس کی طرف بھی ایک درخواست میں اشارہ تھا کہ میرے مولا رسول تو سب شان والے ہوتے ہیں، لیکن رسولا منہم، ان میں سے ایک ایسا رسول، کیونکہ کبھی تنکیر جو ہے وہ قلت کے لیے ہوتی ہے، اور کبھی تنکیر جو ہے وہ تفخیم شان کے لیے ہوتی ہے، جیسے کہ محاورات میں کہتے ہیں رجل عظیم، یعنی رجل تنکیر آئی، لیکن مراد کیا ہوتا ہے با آدمی، میرا اللہ وہ رسول ایسے شان والا رسول۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سیدنا ابراہیم نے دعا کی، اور اس کے بعد اسی لیے میرے آقا نے فرمایا تھا جو صحیح حدیثوں میں موجود ہے کہ میرے مدنی سرکار نے اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں حضور پاک کی ذات پہ، آپ نے فرمایا تھا کہ انا دعوت ابی ابراہیم، میں تو اپنے ابا ابراہیم کی دعا ہوں، اور فرمایا کہ میں عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت، اور اس کے بعد فرمایا کہ میں اپنی اماں کا خواب ہوں، ورؤیا امی اللتی رات، فرمایا کہ میں اپنی اماں کا خواب ہوں۔ اچھا، اور خدا کی قدرت دیکھیں، اسی ایک حدیث مبارک کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں تو اس کے اندر علوم کے دریا ہیں، کہ حضور نے فرمایا کہ میں ابا ابراہیم کی دعا ہوں، کیا معنی؟ چونکہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے تمام اس وقت جو لوگ موجود تھے سب اپنے آپ کو ملت ابراہیم سے کہتے تھے، یعنی مشرکین مکہ کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ ہم ملت ابراہیم پہ ہیں، ہم ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے کعبے کے مجاور ہیں، اور یہودی بھی کہتے تھے ہم ملت ابراہیم پہ ہیں، اور نصرانی بھی کہتے تھے کہ ہم ملت ابراہیم پہ ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھے، حضور نے فرمایا کہ اے اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم ملت ابراہیم پہ ہو تو انا دعوت ابی ابراہیم، ابا ابراہیم کی دعا میں تو میں آیا ہوں، پھر مجھ سے کیوں اختلاف کرتے ہو؟ اگر تم ملت ابراہیمی کے دعوے دار ہو، اگر تم صحیح معنی میں اپنے آپ کو حضرت ابراہیم سے جوڑتے ہو، تو پھر ابراہیم کی دعا تو ہے میرے بارے میں انا دعوت ابی ابراہیم، تو پھر تم میری مخالفت کیوں کرتے ہو؟ مجھ پر ایمان کیوں نہیں لے آتے؟ اور اسی طرح آپ دیکھیں کہ جناب فرمایا کہ بشارت و اخی عیسیٰ، کیونکہ بنو اسرائیل میں جو آخری پیغمبر آ رہے ہیں وہ عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور اس میں اشارہ تھا کہ نصرانیت کو اگر قوت ہے طاقت ہے، اور تم اگر اپنی قوت و طاقت کا اظہار کرتے ہو اور اپنے آپ کو عیسیٰ علیہ السلام کا پیروکار مانتے ہو، تو پھر عیسیٰ علیہ السلام نے تو میری خوشخبری دی تھی، پر مجھ پر ایمان کیوں نہیں لے آتے ہو؟ کیونکہ حضور کے زمانے میں مشرکین مکہ بھی موجود، میرے مدنی کے زمانے میں یہودی بھی موجود، اور میرے مدنی کے زمانے میں نصرانی بھی موجود، تو ان سب کا تعلق جو جڑتا تھا یا سیدنا ابراہیم سے یا عیسیٰ علیہ السلام سے، تو میرے پاک پیغمبر نے کیسی پیاری بات کی، فرمایا اگر ملت ابراہیمی کے دعوے دار ہو تو میں دعا ابراہیم ہوں، اگر عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار ہو تو میں پھر بشارت عیسیٰ ابن مریم ہوں، اور اگر تم کسی خاندانی شرف کو دیکھنا چاہتے ہو، اور اگر تم نشانی دیکھنا چاہتے ہو مزید میری نبوت کی، تو جیسے پہلے انبیاء کی مائیں خواب دیکھتی تھیں، میری اماں نے بھی خواب دیکھا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے خواب دیکھا کہ خرج منہا نورن اضاءت لہا قصور الشام، بی بی فرماتی ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ مجھ سے ایک نور نکلا ہے، ایک نور نکلا ہے، اور وہ نور اتنا بڑا ہے کہ شام کے محلات بھی مجھے نظر آنے لگے، یعنی نور تو مکے میں چمکا اور محلات شام کے نظر آنے لگے۔ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، ہمارے بعض بھائی مسلمانوں کے عقائد کو برباد کرتے ہیں،
اور ترجمہ یہ کرتے ہیں کہ دیکھو جی بی بی نے دیکھا کہ ایک نور نکلا ہے، تو لہذا حضور تو نور ہی ہوئے، حضور بشر تو نہ ہوئے، حضور انسان تو نہ ہوئے کہ آپ نے آپ کی اماں دیکھ رہی ہے. تو پہلی بات تو یہ یاد رکھیں، یہ اماں کا خواب ہے، اور خواب کے احکام جو ہیں وہ دیکھنے میں کچھ ہوتے ہیں اور ظاہر میں کچھ ہوتے ہیں. جیسے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام نے کیا خواب دیکھا تھا، انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، کہ اے ابا جان میں نے خواب دیکھا ہے کہ 11 ستارے آسمان کے اور سورج اور چاند جو ہیں وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. اب حالانکہ یوسف علیہ السلام نے خواب کیا دیکھا، کہ چاند اور سورج اور تارے سجدہ کر رہے ہیں، لیکن مقصود ان سے کیا تھا کہ آپ کے 11 بھائی اور آپ کی والدہ اور والدہ. تو اب دیکھنے میں تو وہ چاند کا منشا تھا، دیکھنے میں تو وہ سورج کا نور تھا، لیکن حقیقت میں آپ کے والدین اور آپ کے بھائی مراد تھے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، مراد یہ ہوتا ہے کہ نور نبوت اتنی پھیلے گا، اللہ تبارک و تعالی ہمارے مدری کے نور نبوت کو اتنی روشن کریں گے، اتنی چمکائیں گے اور پھیلائیں گے کہ شام تک بھی آپ کی نبوت پھیلے گی اور پوری دنیا میں آپ کی نبوت پھیلے گی. ورنہ تو پھر اللہ تبارک و تعالی کے قرآن کا انکار کرنا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالی کے نبی حضور نے فرمایا میں ابا کی دعا ہوں، تو ابا کی دعا کیا تھی کہ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، کہ اے میرے پروردگار رسول پیدا فرما ان میں سے کون، منہم جو مکے میں اس وقت رہنے والے لوگ تھے، تو رہنے والے نور تھے، جتنی قوم وہاں رہ رہی تھی سب کے سب نوری لوگ تھے، یعنی کوئی انسان اور بشر نہیں تھا. اس لیے اللہ اسی لیے اللہ نے فرمایا قد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم کئی آیا من انفسہم. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ جتنے نبی ہیں وہ جن سے بشر ہیں، سید البشر ہیں، افضل البشر ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے بشریت کو یہی تو ایک شرف بخشا ہے کہ اللہ نے اس جنس میں اپنے نبی پیدا فرمائے. اور اگر ہم نے بشریت سے نبوت کو نعوذ باللہ نفی کر دی تو پھر بشریت میں باقی رہتا کیا. اور پھر اس لفظ کو بھی اللہ نے قرآن میں ذکر فرما دیا کہ میرے مدنی سرک صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کر دیں کہ انما انا بشر قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی، اور پھر لفظ بھی انما حصر کے جملے کے ساتھ بیان کیا گیا. اس لیے دعوت ابراہیم علیہ السلام پہ غور کریں، کہا میرے اللہ رسول پیدا فرماؤ، یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکیہم. اللہ تبارک و تعالی وہ رسول جو آئے، یتلو علیہم آیاتک تیری کتاب پڑھ پڑھ کے ان کو سنائے، تیرا قرآن پڑھ پڑھ کے ان کو سنائے. کیونکہ جب رسول ہوگا تو رسول تو بغیر کتاب کے ہوتا نہیں، رسول تو بغیر شریعت کے ہوتا نہیں. تو جب شریعت ہوگی اور کتاب ہوگی تو لازمی بات ہے کہ اللہ کا نبی جو ہے ان کو پڑھ پڑھ کے سنائے. اور اس کے بعد فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور پھر وہ تیری کتاب نازل کرتا کہ ان کو تعلیم بھی دے، ان کو پڑھائیں بھی. صرف تلاوت نہ ہو، تلاوت بھی ہو، تعلیم کتاب بھی ہو. کیونکہ جب تک اللہ کا نبی اللہ کی کتاب نہ پڑھائے تو پھر کتاب سمجھ نہیں آ سکتی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے کہ تعلیم کتاب بھی ضروری ہے. اور فرمایا والحکمہ، حکمت سے کیا مراد ہے؟ علماء نے فرمایا کہ کتاب سے مراد تو کتاب ہے، یعنی اللہ کا قرآن، اور حکمت سے مراد یہ ہے کہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور بعد نے فرمایا کہ اسرار و حکم بھی بتلائیں. حکمت سے مراد یہ ہے کہ اللہ کے اس حکم میں یہ حکمت ہے، اللہ کے اس حکم میں یہ حکمتیں ہیں، اللہ کے اس حکم میں یہ حکمتیں ہیں. کیا مانا تھا کہ ان کو ظاہری علم بھی آ جائے اور جو اللہ کے اسرار و حکم ہیں ان کا علم بھی آ جائے. اور فرمایا فیزکیہم، اور میرا اللہ وہ رسول پاک، وہ نبی پاک جو آپ پیدا فرمائے، وہ ان کو تلاوت کتاب بھی فرمائے،
تعلیم کتاب اور سنت بھی فرمائے، بایو زکی ہم ان کو سنوار دے، ان کو سنوار دے اور ان کو بنا دے، ان کا تزکیہ باطن بھی کر دے کہ ان کے دل ایسے صاف ہو جائیں، ان کے قلوب ایسے مطہر بن جائیں، ان کے قلوب ایسے پاکیزہ بن جائیں کہ ان کا ظاہر اور باطن ایک ہو کے متبع بن جائے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں انک انت العزیز الحکیم، کہ تحقیق تو ہی عزت والا ہے، تو ہی غلبے والا ہے، تیرے حکم کو کوئی دنیا کی طاقت ٹال نہیں سکتی ہے۔ وہ اللہ حکیم، اور تو ہی حکمت والا ہے، تیرا ہر کام جو ہے وہ حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ اس دعا کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن صَفِحَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ اتنی وضاحتوں کے بعد، یعنی اتنی تفصیل کے بعد کہ ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ پورا کھول کھول کے قرآن نے بیان کیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح نمرود کا مقابلہ کیا، ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح بتوں کو توڑ ڈالا، ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح اپنی قوم کے سامنے کھڑے ہو کے اللہ کے توحید کے مسئلے کو سمجھایا، ابراہیم علیہ السلام نے کس طرح سورج کے پجاری، چاند کے پجاری اور تاروں کے پجاریوں کو جھٹلایا، کس طرح ان لوگوں کو جن کا عقیدہ تھا کہ چاند سورج تارے جو ہیں یہی نظام عالم چلا رہے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کے اس عقیدے کو بھی باطل ٹھہرایا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے لیے آگ میں بھی ڈالے گئے، اللہ کی توحید کے لیے اپنے والد کو بھی للکارا گیا، ابدی لم تعبد لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، اے میرے ابا ایسی چیزوں کی تم کیوں عبادت کرتے ہو جو سنتے بھی نہیں، جو دیکھتے بھی نہیں، اور جو تجھے دھیلے کے برابر بھی فائدہ نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا جتنی مخلوق ہے، قرآن نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو دعوت دیں اور بلائیں کہ جن کو ان لوگوں نے اپنا حاجت روا بنایا ہے، جن کو ان لوگوں نے اپنا مشکل کشا بنایا ہے، جن لوگوں کو یہ پکارتے ہیں، یہ سورتے ہیں، جن کی نظریں مانتے ہیں، جن پہ چڑھاوے چڑھاتے ہیں، قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، اللہ فرمائیں گے کہو ان کو بلائیں اپنے خداؤں کو، حالانکہ حالت کیا ہے، قرآن آگے کہتے لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، اللہ نے فرمایا جن کو تم مانگتے ہو حاجت روا سمجھتے ہو آسمانوں اور زمینوں میں، یہ تو ایک ذرے کے برابر بھی مالک نہیں، یہ تو ایک ذرے کی بھی ملکیت نہیں رکھتے، میں جب ان کو پیدا کرنا چاہتا ہوں تو پیدا کرتا ہوں، جب موت دینا چاہتا ہوں تو موت دیتا ہوں، بیمار کرنا چاہتا ہوں تو بیمار کر دیتا ہوں، شفا دینا چاہتا ہوں تو شفا کر دیتا ہوں، لا یملکون مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض وما لهم فیہما من شرک، اللہ نے فرمایا جن کو تم حاجت روا مانتے ہو پکارتے ہو آسمانوں اور زمینوں کے بنانے میں، ان کا کوئی شراکت کوئی ذرے کے برابر، کیونکہ جب آسمان و زمین ہم نے بنائی ہے تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، ان کا تو وجود ہی کوئی نہیں تھا، اچھا اللہ نے ان کو کوئی معین بنایا تھا اپنے لیے کہ جب میں آسمان زمین بناؤں تو تم میری مدد کرو، اللہ نے فرمایا کہ بالکل نہیں، باقی مسئلہ یہ رہ جاتا تھا وہ کہتے میرا اللہ یہ تو ٹھیک ہے آسمان زمین بنانے میں بھی ان کا کوئی دخل نہیں ہے اور ان کے آسمان و زمین میں کوئی حصہ بھی نہیں ہے، ہم تو اس لیے ان کے نذرانے دیتے ہیں، اس لیے ان کی نیازیں چڑھاتے ہیں اور دیکھیں پکاتے ہیں کہ یہ ہماری سفارش کریں گے اللہ کو اور ہماری سفارش کر کے ہمیں چھڑوا لیں گے،
اس کا بھی اللہ نے فیصلہ کر دیا، فرمایا ولا تنفع الشفاعۃ عنده الا لمن اذن له، فرمایا کہ اے لوگو جن سے تم نے امید شفاعت لگائی ہوئی ہے میرے اذن کے بغیر تو کوئی بول بھی نہیں سکتا، تو جب میں اذن ہی نہیں دوں گا تو کون شفاعت کرے گا؟ میرے جلال کا تو یہ عالم ہے کہ جب میں حکم دیتا ہوں تو ملائکہ بے ہوش ہو جاتے ہیں، تو جب میرا حکم سن کے ملائکہ بے ہوش ہو جاتے ہیں وہ تمہاری شفاعت کیسے کریں گے، اولیاء کیسے کریں گے، انبیاء کیسے کریں گے جب تک کہ میرا اذن نہ ہو؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کی نفی کی، تو ابراہیم علیہ السلام نے یہی بات باپ سے کہی کہ یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، ابا ایسی کی عبادت کرتے ہو جو سنتے بھی نہیں دیکھتے بھی نہیں اور تمہیں کوئی فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتے، یہ نہ سمجھو کہ وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے، اس لیے بس اللہ نے کہا یہ بت نہیں سنتے بت نہیں دیکھتے، بتوں کی عبادت ہوتی تو پھر بتوں کی آنکھیں بنانے کی کیا ضرورت تھی، چہرہ بنانے کی کیا ضرورت تھی، ہاتھ بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ بھی دراصل کیا تھا کہ بت بناتے تھے کہتے تھے یہ فرشتوں کی شکل ہے، اور بعض بت بناتے تھے کہتے تھے وہ جو بڑا پہلے ایک اللہ کا پیارا گزر گیا نا وہ اس کی شکل ہے، اصل تو وہ اس کی عبادت کرنا چاہتے تھے، یہ تو ایک صورت تھی، جیسے کہ آدمی آج کسی کا فوٹو رکھ کے اپنے پیروں اور مرشدوں کے فوٹو گھر میں لگا کے سیرے ڈالتے ہیں، پھول ڈالتے ہیں، ان کو سلام کرتے ہیں، تو اصل میں وہ فوٹو کی عبادت تو مقصد نہیں ہوتا نا، مقصد تو اس کی عبادت ہوتا ہے جس کا وہ فوٹو بنا ہوا ہے، تو اللہ نے فرمایا جن کے تم نے یہ صورتیں بنائی ہوئی ہیں وہ تمہیں کیا نفع نقصان دے سکتے ہیں جب ان کا آسمان و زمین میں ذرے کے برابر بھی حصہ نہیں، تو اللہ نے فرمایا وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ، اب اتنی وضاحت کے بعد جو آدمی ابراہیم علیہ السلام کی ملت سے ہٹے نہیں ہٹے گا مگر وہ اِلَّا مَن صَفِيَ نَفْسًا، جو بے وقوف ہے جو اپنے آپ کو دکھے میں ڈال چکا ہے وہ ہٹ سکتا ہے تو ہٹے، ورنہ جو صحیح معنوں میں ذرا بھی عقل سلیم رکھتا ہے تو وہ تو ملت ابراہیم پہ آ کے میری توحید کا پرستار بنے گا، پر میں یاد رکھو والا کا دستفینا دنیا و ان فل آخرت لمن الصالحین، اور فرمایا تم جو کہتے ہو ابراہیم کی ملت کے دعوے دار ہو تو ابراہیم کو تو میں نے چن کے اپنا خلیل بنایا، ابراہیم کو تو میں نے چن لیا نبوت کے لیے اور پھر میں نے اس کی ذریت میں نبوت رکھی، میں نے اس کی ذریت میں امامت رکھی، میں نے اس کی ذریت میں ولایت رکھی، میں نے اس کی ذریت کے اندر اتنا بڑا شرف رکھا ہے، اور پھر آخرت کے اندر بھی وہ میرے عباد صالحین میں سے ہوگا، اور ابراہیم علیہ السلام جس کے ماننے کا تم دعویٰ کرتے ہو اس کا تو دیکھو اذ قال له ربه اسلم، کہ جب ابراہیم کو اس کے رب نے کہا کہ تو اپنے آپ کو میرے سپرد کر دے، میرا تابع بن جا، میرے حکم کا فرما بردار بن جا، سب کچھ چھوڑ کے میرا ہو جا، قال اسلمت لرب العالمین، تو ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا کہ ہاں میرے رب میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتا ہوں، میں تیرے سپرد کرتا ہوں، میں تیرے حکم کا تابع ہوں، میں تیرے عوامر کا تابع، حتیٰ کہ تو حکم دے کے باپ چھوڑنا پڑے تو میں نے باپ چھوڑا، تو نے حکم دیا بیٹا چھوڑو تو میں نے بیٹا چھوڑا، تو نے حکم دیا بیٹا ذبح کرو تو میں نے بیٹا ذبح کیا، تو نے حکم دیا کہ آگ میں کودو تو میں آگ میں کود گیا، تو نے حکم دیا کہ میری توحید کے لیے سارے عالم سے ٹکرا جاؤ تو میں ٹکرا گیا، میں نے وقت کے بادشاہوں کو بھی للکارا، میں نے وقت کی قوتوں کو بھی للکارا، میں نے وقت کے برہمنوں اور پنڈتوں کے جا کے مندروں کو بھی برباد کر ڈالا، کیونکہ تو نے جو مجھے حکم دیا تھا کہ میرا بن جا میں تیرا بن گیا، اللہ نے فرمایا جب ابراہیم میرا بن گیا تمہیں بھی نجات تب ملے گی جب میرے بنو گے، میرے دروازے پہ آؤ گے، میرے احکام کی پیروی کرو گے، میری اتباع کرو گے، ورنہ اس کے بغیر کامیابی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، دعا کریں اللہ ہمیں بھی صحیح معنوں میں ملت ابراہیمی پہ رکھے، صحیح معنوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام بنائے،
صحیح معنوں میں اسلام پہ زندگی نصیب کرے اور اسلام پہ موت عطا فرمائے. کہتا جی اگر میرے پاس 10 تولے سونا ہے تو ہر سال اس کا زکات دینا پڑے گا. ہاں جی بالکل ہر سال زکات دینا پڑے گا, کیونکہ جب سونا جو ہے 7.25 تولے ہو جائے تو زکات شروع ہو جاتی ہے. اب یہ نہیں ہوتا کہ 7.25 تولے پہ, یعنی 7.25 تولے پہ نہیں پہنچے تو زکات نہیں. 8 ہو گیا تو اب پورے 8 کی دینی ہے, 10 ہو گیا تو 10 کی دینی ہے. اور یہ بھی یاد رکھو کہ زکات دینے سے یہ مسئلے تو ایسے ہیں کہ آج کل جو اقتصادیات کے اندر پھنسے ہوئے لوگ ہیں نا, ان کو تو خیر سمجھ نہیں آتے, لیکن ایمان والے کو سمجھ آتے ہیں. کیونکہ بظاہر یہ ہے کہ زکات جب آپ دیں گے 2.5% تو پیسے کم ہوں گے, لیکن اللہ فرماتے ہیں زکات دینے سے کم نہیں ہوتے, بڑھ جاتے. اب کسی آدمی کو سمجھاؤ, کہے گا دیکھو جی مولویوں کا دماغ خراب ہے, ہم 7.5% سود لیتے ہیں, سیدھی سی بات ہے کہ 100 پہ 7.5 بڑھ گئے. اگر 2.5% زکات کاٹیں گے تو ہمارے تو 2.5 کٹ گئے, تو کیسے بڑھ جائیں گے؟ تو یہ اصل میں 2 اور 2 4 کا مسئلہ ہے, ان بیچاروں کو سمجھ نہیں آتا. اللہ تبارک و تعالیٰ تو اس بات پہ قادر ہے نا جی کہ 10 تولے کیا تم نے سونے کی زکات دے, اللہ تیرے اس کو محفوظ فرما دیں, برکت دے دیں, تمہیں کوئی ایسے اسباب پیدا کر دیں کہ ہو اللہ پاک تمہیں کہیں کا کہیں پہنچا دیں, اور تم کروڑوں کے مالک بن جاؤ. ایک زلزلہ بھیجیں اور سب کو تباہ کر دیں, ایک بارش بھیجیں اور تیرا خانہ ہی خراب کر دیں, ایک دریا میں سیلاب چڑھا دیں تو قصہ ہی ختم کر دیں, ایک پہاڑ کے اندر سے لاوا نکل پڑے تو پوری آبادیوں کو جلا کے ڈال دے, تو پھر تیرا وہ سود کہاں جائے گا اور تیرے بینک کہاں جائیں گے؟ کیا وہ تمہاری حفاظت کر لیں گے؟ تو لہذا بہرحال زکات تم نے ہر سال دینی ہے. حنفی مسلک کے مطابق کہتا ہے جی کہ میں اگر جنازہ پڑھوں تو جنازے میں مجھے فاتحہ پڑھنی ہوگی نہیں, کیونکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جنازے کے اندر فاتحہ نہیں ہے. اس کی وجہ ایک تو یہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ یہ نماز حکمن تو ہے, اصل یہ دعا ہے, کیونکہ وہ فرماتے ہیں کہ اصل جو نماز ہے وہ رکوع اور سجود کے بغیر نہیں ہوتی. تو اس کو نماز تو کہا جاتا ہے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ صلات جو ہے دعا کے معنی کے اندر بھی موجود ہے, کیونکہ لفظ صلات کا قرآن میں کئی مقام پہ استعمال ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اور اسی طرح مؤتا امام محمد میں حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی حدیث مبارک موجود ہے کہ پہلی رکعت میں ثنا اور دوسری میں درود اور تیسری میں دعا. اور باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ چونکہ لفظ صلات ہے, صلات الجنازہ ہے, اور صلات جو ہے بغیر فاتحہ کی نہیں ہوتی, اس لیے وہ فاتحہ پڑھتے ہیں. تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک نہیں ہے, اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اور باقی حضرات کے نزدیک ہے. تو اللہ تبارک و تعالی الحمدللہ دونوں کی قبول فرماتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت صلاۃ والسلام سنتے ہی ہے, تو کسی حدیث میں نہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت صلاۃ والسلام. ہاں حدیث مبارک میں یہ آتا ہے کہ جو آدمی وہاں روضہ مبارک پہ حاضر ہو کے صلاۃ والسلام پڑھے تو اللہ سنوا دیتے, تو یہ حدیث مبارک میں آتا ہے. ابی داؤد میں بھی یہ حدیث موجود ہے, اور اسی طرح یہاں جو مسائل کی کتاب حضرت مفتی صاحب نے, یعنی جو یہاں کے مفتی ہیں انہوں نے لکھی ہے, اللہ انہیں جزائے خیر دے, اس کے اندر بھی وہ حدیث مبارک موجود ہے. زبان سے نماز کے لیے نیت کی جائے, زبان سے نیت, بھائی میرے بھائی سمجھے مسئلہ کہ نیت اصل میں دل میں ہو, باقی زبان سے تو استعذار یعنی ایک بات کو یاد کرنا, دہرانا کہ یاد آ جائے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں بس, ورنہ اصل دل میں نیت نہ ہو تو پھر تو کچھ نہ ہوا. مقام نیت جو ہے وہ دل ہے. کیا مانا, جیسے اب آپ لوگ انتظار میں ہیں کہ عشاء کی نماز ہوگی اور ہم نماز پڑھ کے انشاءاللہ جائیں گے, تو یہ گویا آپ نے عشاء کی نیت تو کر لی ہے, اسی لیے تو حرم میں بیٹھے ہوئے ہیں. یا اب درس کے بعد آپ نے طواف کی طرف چلے کہ بھئی ہم ایک طواف کر لیں نماز سے پہلے پہلے, تو جب یہاں سے جا رہے ہو یہ نیت کر کے ہی تو جا رہے ہو طواف کرنے کی, اب وہاں جا کے بسم اللہ اللہ اکبر قصہ ختم ہو گیا, مزید لمبی چوڑی کہنے کی ضرورت ہی نہیں. باقی زبان سے صرف بات یاد رکھنے کے لیے علماء نے کہا استحضار ہوتا ہے, اصل نیت دل کی ہے. کہتے جی میں نے عشاء کی اپنی نماز جو ہے پہلے با جماعت پڑھ لی,
اور اس کے بعد پھر میں ایک آدمی کا امام بنا. تو یہ مسئلہ بھی ہوئی ہے ائمہ کے نزدیک خلاف ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر اب آپ سنتیں پڑھ رہے ہیں جو کہ فرض تو آپ پڑھ چکے ہیں یا نفل پڑھ رہے ہیں اور پیچھے والا فرض پڑھ رہا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں, امام وہ بنے جو مقتدی سے زیادہ قوی ہو. اگر امام ہی کمزور ہے اور مقتدی زیادہ قوی ہے, اس کا فرض ہے اور اس کی نفل ہے. لیکن بعد امام فرما دے مطلق نماز تو ہے نہ, چلو جماعت تو اس کو نصیب ہو جائے. اصل میں بات ایک حدیث میں آتا ہے نا, ایک صحابی حضور کے پیچھے نماز پڑھتے تھے پھر جا کے نماز پڑھاتے, اس وجہ سے ائمہ کے اندر دو آراء پیدا ہوئی. بعد ائمہ نے کہا کہ دیکھو جی, حضور کے ساتھ جب نماز پڑھتے تھے پھر جا کے دوسروں کو بھی پڑھاتے, تو بعد ائمہ نے فرمایا کہ نہیں, حضور کے پیچھے جب پڑھتے تھے وہ نفل کی نیت کر لیتے اور وہاں جا کے اپنے فرض کی نیت کرتے. تو اس لیے دو رائے پیدا ہوئیں, ورنہ حدیث تو موجود ہے. ڈاکٹر جو دوائیں تجویز کرتے ہیں ان میں الکحل ہوتا ہے. بھائی اگر ڈاکٹر کی تجویز ہے تو مرض میں استعمال کیا جاتا ہے. بہرحال اب آج کل تو مشکل یہ آ گئی کہ کوئی دوائی بھی ایسی نہیں جس میں یہ بلا نہ ہو. دعا کرو اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو کوئی توفیق دیں دوائیں بنانے کی کہ ہم ایسی چیزوں سے بچیں. تو بہرحال کوشش تو کریں بچنے کی, اور اگر مرض میں اتنا شدت ہے اور اس کے بغیر علاج نہیں اور مسلمان ڈاکٹر نے دوا تجویز کی ہے تو دوا میں اللہ معاف فرمائیں گے, جائز ہو جائے گا. کہتا ہے جی کہ اگر ایک آدمی حرم میں مثلا داخل ہوا اور نماز کھڑی ہو گئی, تو اب اگر وہ آگے جاتا ہے صفوں میں ملنے کے لیے تو تکبیر اولا فوت ہو جائے گی, تو وہ وہی کھڑا ہو جائے, نہیں, اس کو صفوں میں آگے آنا چاہیے کیونکہ وہ تو استحباب ہے. اور یہ تو حکم دیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک دوسرے کے ساتھ صف ملاؤ, پرجا نہ چھوڑو, فاصلہ نہ چھوڑو. جب دو آدمیوں کے درمیان میں حضور کو فاصلہ قبول نہیں ہے تو یہ میلوں کا فاصلہ کیوں چھوڑ دیں ہم؟ بھائی اگر اس طرح فاصلہ قبول نہیں تو اس طرح قبول ہے؟ آخر حدیث میں سمجھیں, حدیث میں جو حکم ہے کہ مل کے کھڑے ہوں درمیان میں پرجا بھی نہ چھوڑیں, اتنا بھی نہ چھوڑیں.